बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम या अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम मदद। उन्हीं कराम आज 4 शबान अल मुअज़्ज़म की शब है और आज नज़ूल पुरनूर है अलमदार करबला शहनशाह वफ़ा मौला अब्बास अलैहिस्सलाम का। सो आज इस शब के हवाले से मैं तमाम मुमिनीन बिलखसूस अपने बारहवें आका मौला इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के हुज़ूर मुबारकबाद पेश करता हूँ। और आज इस शब के हवाले से अल्लामा ज़मीर अख्तर नकवी साहब की एक जश्न की मजलिस आप लोगों के साथ लेकर आया हूँ। तो इस जश्न की मजलिस को एंड तक ज़रूर सुनिएगा। मौला अब्बास अलैहिस्सलाम के ऐसे फ़ज़ाइल इतने खूबसूरत अंदाज से शायद ही आपने सुने हो। तो चले आज की इस मजलिस को सुन लेते हैं। Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. याद रखिए, मासूम का लिबास, मासूम के कपड़े, मासूम की ज़रा, मासूम का खुद गैर मासूम इस्तेमाल नहीं कर सकता। मासूम की तलवार गैर मासूम नहीं उठा सकता। एक दिन अपनी वफात से कुछ दिन पहले रसूल अल्लाह मस्जिद में तशरीफ फरमा थे। ये जो कुछ सुना रहा हूँ इस मौजू पर अल्लामा हिल्ली ने पूरी किताब लिखी है कि विरासत में रसूल ने क्या छोड़ा। उसमें ये अल्लामा हिल्ली ने बताया कि विरासत में जो कुछ छोड़ा था रसूल ने, वो सब कुछ एक दिन मस्जिद में तलब किया और घर पर गुलाम को भेजकर कहा, मेरा सारा असासा लाओ, मेरी तलवार, मेरा असा, मेरा ताजियाना, मेरा लिबास, मेरी मश्क, मेरी अबा, मेरी कबा और मेरा नाका, मेरा घोड़ा सब दरवाजे पर लाओ, मेरी अंगूठियां, मेरी नालैन, मेरा अमामा। जब सारा सामान मस्जिद में आ गया और सब ने देखा कि ये कुल सामान रसूल का है, तो एक बार रसूल ने आवाज दी, अली उठो और ये सब अपने कब्जे में ले लो। ये सब अपने कब्जे में ले लो, इसलिए कि तुम मेरे वारिस हो, तुम मेरे वसी हो। ये अंगूठियां तुम्हारी, ये अबा, ये कबा, ये अमामा, ये ज़रा, ये खोत, ये सब कुछ तुम्हारा है। वो नाका भी तुम्हारा है, वो घोड़े भी तुम्हारे हैं, ये सब तुम्हारा है। तो बाद में किसी ने अली से मुतालबा भी नहीं किया कि वो सब सामान दे दीजिए, इसलिए कि अरब वालों को मालूम था कि जिसे वारिस बनाया जाता है सामान वही मिलता है। फदक तो माल था, वो तो दौलत थी, उस पे तो नजरें लगी थी। कपड़े लेके क्या करते, अंगूठियां लेके क्या करते, नाका लेके क्या करते, घोड़ा लेके क्या करते, वो उनके काम का नहीं था। इसलिए रसूल ने अली के हवाले किया था कि काम का यही है, काम का यही है। अरे कपड़ों को छोड़िए, वो तो सब इस्तांबुल के म्यूजियम में लोग ज़ियारत करते हैं। रसूल का कुर्ता, रसूल का अमामा म्यूजियम में। अरे कश्मीर में तो एक बाल रखा है जिसकी दरगाह बनी हुई है। तो फदक की ज़ियारत को तो कोई भी नहीं जाता, सकीफा की ज़ियारत को तो कोई भी नहीं जाता, लेकिन रसूल के कपड़े का एक टुकड़ा भी कहीं है तो वो ज़ियारत गाह है। तो पता चला यही विलायत है, यही विरासत है। तो बादे नबी मुकदमा पेश किया अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब ने कि मैं चचा हूं, वारिस मैं हूं, इसलिए सारा असासा अली मुझे दे दें। अली ने कहा मस्जिद में आ जाइए। सारा सामान अली ने फिर मंगा लिया ताकि एक बार और ज़ियारत हो जाए। कहा चचा ये है लिबास रसूल, ये रसूल की अबा है, अमामा है, कुर्ता है, ये नालैन है, लेकिन शर्त ये सब यहीं पहनिए और पहन के जाइए। ये ज़रा पहनिए, ये खोज सर पे रखिए और ये लीजिए तलवार जुल्फ़िकार कमर में लगाइए और चले जाइए। सामने जुलजना खड़ा है, बैठिए और घर निकल जाइए। अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब ने ज़रा पहनी तो उठ ना सके।
سر پہ امامہ رکھا تو ہل نہ سکے، وزن تھا رسالت کا، کہا آپ مجبور ہیں، لیجئے تلوار اٹھا لیجئے۔ اب جو دستہ ذوالفقار کا پکڑ کے اٹھایا تو تلوار پہاڑ بن گئی۔ کہا اچھا تو پھر ذوالجناح پہ چلے جائیے۔ ذوالجناح کے قریب پہنچے تو اب وہ گھوڑا نہ رہا، شیر بن گیا۔ واپس آ گئے اور پھر اس کے بعد رسول کا لباس علی نے پہنا، زرہ پہنی، کھود رکھا، ذوالفقار اٹھائی، کمر میں لگائی، گھوڑے کے قریب گئے، سوار ہوئے، گھوڑے کو کعوہ دیا، پھر واپس آ گئے، لباس اتار دیا اب اور قبا، اور پھر 7 سال کے بیٹے حسن سے کہا اب تم پہنو یہ لباس۔ اسی طرح شبیہ رسول لگ رہے تھے، وہ لباس جو رسول کے قامت پر آئے۔ 7 سال کے بیٹے پر زیب دے گیا، نہ بڑا تھا نہ چھوٹا۔ اور پھر ذوالجناح پہ جا کے امام حسن بیٹھے، ذوالفقار کمر میں لگا کے واپس آئے۔ پھر حسین سے کہا اب تم یہ لباس پہنو۔ حسین نے وہی لباس پہنا، کمر میں ذوالفقار لگائی، ذوالجناح کے قریب گئے، لیکن جب حسین قریب گئے تو ذوالجناح بیٹھ گیا، تاکہ حسین کو زحمت نہ ہو، اور کعوہ دے کر واپس لایا اور مسجد کے چبوترے کے پاس بیٹھ کر حسین کو اتار دیا۔ کہا دیکھا چچا آپ نے، ولایت کا لباس دوسرا نہیں پہن سکتا، اب طے ہو گیا کہ ولایت کا لباس کوئی اور نہیں پہن سکتا۔ 16 سال کے بیٹے کو صفین میں بلایا، کہا عباس یہ میرا لباس ہے۔ بہت دیر سے علی لڑ رہے تھے، لاشوں پہ لاشیں گر رہے تھے، خود ہی تلوار روک کر واپس آ گئے، اور پھر حسین اور خوبصورت بیٹے کو بلایا اور اپنے ہاتھ سے کمر سپاہی کی کشتی، اپنے کمر کا پٹکا، اپنی عبا، اپنی قبا، اپنا امامہ، اپنا کھود، اپنی زرہ، یہی تو ولایت کا لباس ہے۔ کمر میں تلوار لگائی اور امامے کا شملہ اٹھا کر چہرے پر ایسے باندھ دیا کہ صرف آنکھیں نظر آ رہی تھیں، گویا چہرے پر نقاب ڈال دی، اور مرتجس پر بٹھا کر کہا جاؤ حملہ کرو۔ اب جو سواری بیٹے کی نکلی صفین کے میدان میں، لوگ دیکھتے رہ گئے، کہا ابھی تو علی گئے تھے، پھر علی آ گئے، پھر علی آ گئے، اور جا کر عباس نے حملہ کیا، کبھی میمنے پہ حملہ کیا اور کبھی میسرے پر، اور پھر قلب لشکر تک آ گئے۔ لشکر گھبرا گیا، جو سب سے بڑا پہلوان ابن شوشہ تھا اس کو بلایا گیا، کہا تو ہی جا کر مقابلہ کر۔ اس نے کہا میرے 7 بیٹے ہیں، میں اپنے بیٹوں میں سے کسی کو بھیجوں گا، وہ اس کا سر کاٹ لائے گا۔ ایک بیٹا، دوسرا بیٹا، تیسرا بیٹا، 7 بیٹوں کے سر عباس نے کاٹ کر لشکر کی طرف پھینک دیے۔ اب ابن شوشہ خود آیا اور مقابل آیا، تیر و کمان لے کر آیا، سروہی لے کر آیا، نیزہ بھالا لے کر آیا، تلوار و گرز لے کر آیا۔ عباس نے کہا جو سا چاہے ہتھیار آزما کر دیکھ لے۔ اس نے تیر چلائے، عباس نے تیروں کو تلوار سے کاٹنا شروع کیا۔ اس نے بھالا اٹھایا، عباس نے بھالے کو تلوار سے کاٹ دیا۔ اس نے سروہی اٹھائی، عباس نے سروہی کو کاٹ کے پھینک دیا۔ اس نے گرز اٹھایا، عباس نے گرز کے 8 ٹکڑے کر دیے، اور پھر اس کا سر کاٹ کر صفین کے لشکر کی طرف پھینک دیا۔ ایسے میں علی خود نکلے گھوڑے پر سوار ہو کر۔ اب لاکھوں کے لشکر نے دیکھا کہ ایک علی ادھر ہے اور ایک علی ادھر،
चारों तरफ पुकार हुई, अली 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 अली। अब्बास के बेटे ने दुश्मनों से अली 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 की सदा गूंज रही। ये दो अली आ गए। करीब आए, करीब आकर एक हाथ से बाजू थामा और दूसरे हाथ से अमामे के शमले को हटाया तो सिफ़ीन के मैदान में ऐसा लगा 14वीं का चांद तुलू हुआ। और उसके बाद उंगली उठाकर इशारा किया, हाजा कमरो बनी हाशिम, हाजा कमरो बनी हाशिम, ये बनी हाशिम का चांद है। यही तो विलायत है। इसलिए कि जब रसूल ने गदीर में अली को बुलंद किया तो उंगली से इशारा करके कहा था, मन कुन तो मौला हो फहाजा अली मौला। अब विलायत की उंगली इशारा कर रही थी, हाजा कमरो बनी हाशिम। आज लोग पूछते फिरते हैं कि आप ज़ियारत पढ़ते हुए उंगली क्यों उठाते हैं? अरे जिसको नजर आएंगे वही तो इशारा करके बताएगा। ये गदीर का इशारा है, ये सिफ़ीन का इशारा है। हाजा कमरो बनी हाशिम, ये हम हाशमियों का चांद है। नहीं यूं समझें इस बात को कि हमेशा बनी हाशिम के सरदारों को अरब वालों ने चांद कहा। हाँ, हाशिम को माहे हिजाज कहते थे, हाँ अब्दुल मुत्तलिब को माहे मक्का कहते थे, हाँ अब्दुल्लाह को और अबू तालिब को माहे अरब कहते थे। हाशिम भी चांद, अब्द मनाफ भी चांद, अबू तालिब भी चांद, अब्दुल्लाह भी चांद। अब रह गए रसूल अल्लाह। घर में आए, बेटी से कहा कुछ ज़ौफ़ महसूस कर रहा हूँ। बेटी ने अपनी चादर लाकर रसूल पे डाल दी, इसलिए कि रसूल ने कहा था अपनी चादर लाओ। फातिमा कहती जैसे ही मैंने बाबा पे चादर डाली तो चादर के अंदर से बाबा का चेहरा ऐसे रोशन था जैसे 14वीं का चांद। बेटी ना बताती तो पता न चलता कि रसूल भी चांद हैं। अब रह गए अली, तो कुरान ने खुद आवाज दी, वशम्स वज़ुहाहा वल क़मरि इज़ा तलाहा। अगर रसूल सूरज हैं तो अली चांद हैं, तो हाशिम चांद, अब्द मनाफ चांद, अब्दुल्ला चांद, अबू तालिब चांद, रसूल चांद, अली चांद। सारे हाशमी चांद हैं। अली ने ये नहीं कहा कि अब्बास चांद, बल्कि कहा हाशमियों का चांद, यानी चांदों का चांद। चांदों का चांद। इतने चांद हैं हमारे यहाँ, उसमें का ये चांद तो कितना रोशन चांद होगा कि मुअर्रिख ने लिखा कि रात में अगर मदीने की गली में निकलते तो चेहरे से ऐसी रोशनी निकलती थी कि अंधेरी गली रोशन हो जाती थी, और पेशानी पर सजदे का निशान ऐसे चमकता जैसे ज़ोहरा सितारा चमकता है। बचपन से अब्बास में कुछ खूबियां थीं। पहली खूबी तो ये थी कि कद बढ़ता जाता था, चेहरा रोशन होता जाता था, बाजू कवी होते जाते थे, आंखें रोशन होती जाती थीं। जिधर जिधर हुसैन उधर उधर अब्बास।
علی کی گود میں پروان چڑھے، عصمت کی گود تھی، علی رسول کی گود میں پروان چڑھے، عباس علی کی گود میں پلے، اور ہر وقت جب مسجد میں بیٹھ کے خطبہ بھی دیتے تو ایک زانو پہ عباس بیٹھے ہوتے تھے، اور کبھی مجمع سے بات اور کبھی عباس سے بات، اور باتیں بھی جس نے رسول سے باتیں کی ہوں وہ عباس سے باتیں کر رہا۔ اور ایک دن پوچھا تھا علی نے رسول اللہ سے کہ وفا کیا ہے؟ یا رسول اللہ وفا کیا ہے؟ رسول نے کہا وفا توحید۔ کہاں توحید کو دنیا سمجھی ہے؟ بھائی علی نے پوچھا کیوں؟ کیا علی کو وفا نہیں معلوم؟ رسول نہ بتائیں تو کیسے پتا چلے کہ وفا کیا؟ رسول اللہ نے کہا توحید، وفا کے معنی ہے توحید۔ اور عباس 4 سال کے تھے، علی کے زانو پہ بیٹھے تھے، علی نے کہا عباس کہو ایک واحد، علی نے کہا رسول عباس نے کہا ایک، کہا اب کہو دو، اب کہو دو۔ عباس نے کہا جس منہ سے ایک کہہ دیا اب دو کیسے کہوں؟ نہیں سمجھے آپ؟ علی نے رسول سے پوچھا وفا کیا ہے؟ رسول نے کہا توحید۔ پوتے نے کہا ایک کے بعد اب وفا بدل جائے۔ نہیں، اگر اللہ سے وفادار ہے توحید سے وفادار ہے، جبھی تو حسین سے وفادار ہوگا۔ وفا کے معنی تو عباس نے بتائے، دنیا سمجھتی ہے کہ حسین کے وفادار تھے عباس۔ حسین سے وفاداری اللہ سے وفاداری ہے۔ نہیں سمجھے آپ؟ بس کافی ہے اگر حسین سے وفاداری ہے، اللہ سے وفا کون نبھائے گا؟ اس لیے کہ وفا میں تو یہ ہے جو اللہ کہتا جائے کرتے جاؤ، جو اللہ کرتا جائے کہتے جاؤ کہتے جاؤ کہتے جاؤ۔ کتنے لوگ ہیں جو کھڑے ہو کے کہیں جو اللہ نے کہا ہے وہ سب ہم کرتے جا رہے کرتے جا رہے کرتے جا رہے، کوئی اٹھ کے بتائے؟ ارے کوئی اٹھ جائے نا، ارے پوری امت میں سے کوئی اٹھ جائے، اخبار میں نام دے دے کہ جو اللہ نے کہا ہے وہ سب ہم کر چکے۔ تو میں گنواؤں کیا کیا کر چکے؟ امت کیا کیا کر چکی؟ اللہ نے کہا تھا قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى، امت نے کر لیا۔ غدیر میں کہا تھا اللہ نے کہ یہ علی تمہارے مولا ہیں، کر لیا امت۔ تو کہاں ہے وفا؟ ارے وفا کہاں ہے؟ ارے اسے بھی چھوڑ دیئے، رسول اللہ کے لیے اللہ نے کہا جو بھی یہ کر رہا ہے ہماری وحی کے بغیر نہیں کرتا۔ تو رسول نے کہا لاؤ قلم کاغذ لاؤ۔ تو جو اللہ نے کہا ہے وہ کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں کیا، کوئی بھی نہیں کر رہا۔ کتنا آسان کر دیا اللہ نے کہ جو ہم نے کہا ہے سوا انبیاء کے کوئی نہیں کر سکتا۔ تو منہ دکھانے کے قابل تو انسان ہے نہیں اللہ کو، سوا انبیاء کے اس کی دربار میں جا کون سکتا ہے؟ تو عام انسان تو جا کے کہہ نہیں سکتے جو تو نے کہا تھا سب کر لیا۔ تو اللہ کہے گا پھر وفادار کہاں ہو؟ ہاں یہ ضرور ہے کہ الٹا الزام اللہ پہ علامہ اقبال نے لگا دیا، ہم وفادار نہیں تو تو بھی وفادار نہیں۔ بس جاؤ، جب ہم نے تمہاری وفاداری نہیں کی، تم نے ہم سے وفا نہیں نبھائی تو ہم بھی تمہارے وفادار نہیں۔ یہی تو کہا شکوے میں اقبال نے، یہی تو کہا اقبال نے۔ چپ کیوں ہو گئے؟ کیا اقبال نے نہیں کہا؟ مسلمانوں کی طرف ہی سے تو کہا تھا۔ تو ہی کہہ دے در خیبر کو اکھاڑا کس نے، وفائیں گنوائیں، تو علی کو لانا پڑا علامہ اقبال۔ تو اقبال نے بتایا کائنات میں سوا علی نے اللہ کی وفاداری کسی نے نہیں کی، تو علی کون بن سکتا ہے؟ تو عباس نے علی کے بعد حسین سے وفاداری کر کے بتایا کہ اللہ کا وفادار
وفادار عباس ہے. تو عباس نے سکھایا کہ اللہ کا وفادار تو کوئی نہیں ہو سکتا. اگر حسین کے وفادار بن گئے تو تم ہی اللہ کے وفادار. اب ہمیں بتاؤ اب سمجھ میں آیا کہ ہر ایک حسین کا وفادار کیوں بننا چاہتا ہے. حسین کا وفادار اس لیے بننا چاہتا ہے کہ جو لوگ اللہ سے وفاداری نہیں کر سکے وہ حسین کے سائے میں پناہ لے کے آڑ میں ہو جاتے ہیں. اے حسین آپ آگے چلیے گا اس لیے کہ قرآن میں آیت ہے یوم ندعو کل اناس بامامہم، ہر امام کے ساتھ اس کی قوم کو بلائیں گے. اب جو حسین چلے تو ماتمدار پیچھے پیچھے چلے. ارے ماتمداروں کو اطمینان ہے. ارے ذرا میری طرف تو دیکھ لو. اس لیے اطمینان ہے کہ آگے حسین ہوں گے. اللہ یہ نہیں کرے گا کہ حسین کو دیکھ کر دیکھے ادھر سے کون آیا. ارے بھائی اللہ ادھر ادھر نہیں کرتا.